मुअज़्ज़ज़ सामीन ग्रामी कदर, हकीकत खराफात में खो गई, ये उम्मत रवायात में खो गई। मैं अपने मोतदिल बरेलवी उलमा से आज ये बात कहना चाहता हूँ। कहाँ हैं आप? मुल्तान के अंदर एक गैर महरम लड़की को हूर बना के स्टेज के ऊपर बिठाया गया। क्या रसूलुल्लाह की पैदाइश के, जिसको आप मजहबी त्योहार मान रहे हैं, उसके जुलूस के अंदर, यानी ईद मिलादुन नबी के जुलूस के अंदर मुसीकी बाज रही हो, औरतें नाच रही हो, भंगड़े डल रहे हो, मस्जिद में अजान हो रही है राजा बदार पिंडी का, सोशल मीडिया के ऊपर आपने क्लिप्स देख ली हैं। मुल्तान के अंदर एक गैर महरम लड़की को बेहिजाब और बेनिकाब बिठाकर उसके इर्द गिर्द रक्स हो रहे हैं और तमाशबीनी हो रही है, उसको दरमियान में बिठा के उसको देखा जा रहा है। राजा बाजार के अंदर मस्जिदों में आदानें हो रही हैं, बाहर गीत भंगड़े चल रहे हैं, नाच गाने चल रहे हैं। क्या मुआज़ल्लाह ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहुरमती नहीं है कि रसूलुल्लाह के नाम के ऊपर ढोल और बाजे? कहां है वो उलमा जो मुसीकी को इजमाई तौर पे मुश्तरकात उम्मत में से समझते थे कि ये हराम है? कहां है वो उलमा जो नाच गाने भंगड़े को, कैसे कैसे वीडियोस आपने सोशल मीडिया के ऊपर नहीं देखे? दुख होता है, इसीलिए हम ये कहते हैं। और ये बात बड़ी अजीब है कि इन बातों को भी हमने रोकना है। आप भी अपने हुजरों से बाहर निकल जाइए, निकल कर खानकाहों से अदा कर रस्म शब्बीरी। आप तो इस बात के सिर्फ फतवे दे चुके हुए हैं कि ये चीजें गलत है। रोकना किसने है? अगर हम रोकेंगे या कोई रोकेगा उसके ऊपर तो आप तौहीन का पर्चा करवा देंगे। आप खुद बाहर आइए, आप खुद कहते हैं रसूलुल्लाह का नाम ढोल के ऊपर, सरंगी के ऊपर, तबले के ऊपर नहीं लेना चाहिए, भंगड़ा नाच गाना नहीं होना चाहिए। तो इन जुलूसों को किसने रोकना? और हुकूमत कहां है? क्या रसूलुल्लाह के नाम के ऊपर जो त्योहार मनाया जा रहा है उसमें रसूलुल्लाह की इतनी बड़ी बड़ी नाफरमानियां होंगी? मस्जिद से मुअज्जिन कह रहा फलाह की तरफ आओ। मन खरजा मिन बैतिही मुततहिरन, जो अपने घर से वुजू करके निकलता है, फजरुहु काजरिल हाजिल मुहरिम, उसका अजर ऐसे है जैसे एक हाजी का है। ये रसूलुल्लाह की हदीस है। अजान हो रही है, बाहर लड़के नाच गाना और भंगड़े डाल रहे हैं, फिर मैं और आप किस मुंह से इतराज करते हैं कि इन्होंने मस्जिद वजीर खान के बाद भंगड़ा किया है और रक्स डाला है? अगर आप मजहब के नाम के ऊपर ढोल की थाप पे रक्स कर सकते हैं तो वो तो लादीन है, उनको भी फिर करने दीजिए। आपका इतराज लगव है? अगर औरतों ने बेहिजाब और बेनिकाब होकर शो पीस बनकर लोगों की आंखों को गरमाना है तो फिर आप औरत मार्च के खिलाफ जो आवाज उठाते हैं वो भी गलत है, उनको भी करने दीजिए। आपने दीन के नाम पे दीन का जनाजा निकाल दिया। क्या फतवे दे देना काफी है? मुफ्ती मुनीब साहब फतवा दे दिया कि ये हराम है। रोकना किसने है? आइए, बाहर आइए, निकलिए। इस तरह के हड़बोंग और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मुसीकी के आलात को तोड़ने के लिए आए, इनको नबी जिहाद, नबी तलवार कहा गया। शमशीर और सनावल, तऊस और उबाब आखर, जिस नबी का ये एजाज है, उस नबी के उम्मतियों को भंगड़े वाले मुहिब्बाने रसूल चाहिए, नाच गाने वाले जो नमाज के टाइम के ऊपर मस्जिदों के बाहर नाच और गाना करते रहें और उनको कोई रोके टोके, है जी गुस्ताख ने, है जी बाबी ने, है जी मिलाद दे मुनकर ने। कैसी जाहिलियत की बातें नहीं की गई। मैं बरेलवी संजीदा उलमा को, रागिब नईमी साहब कहां हैं आप? अल्लामा सईद असद साहब, मुफ्ती मुनीब साहब, आप जैसे अकाबिरीन अगर हुजरों से बाहर निकल के इनको नहीं रोकेंगे तो आप दीन का जनाजा अपने हाथों से उठा रहे हैं, आप दीन का जनाजा अपने हाथों से निकाल रहे हैं। वो आपने इस तरह के जो हालात को बिठाया हुआ है, जो मां बहन की गालियां निकालते हैं और ख्वाबे बयान करते हैं रसूलुल्लाह ने मुआज़ल्लाह ढोल बजाए। मां बहन की गालियां निकाल के कह रहे हैं सारी जिंदगी साडी इन्हां नूं दलाइल देन ते लंघ जाती है और साथ गालियां निकाल रहे हैं। मिलाद का मुनकर काफर, मिलाद का मुनकर काफर, इस तरह के फतवे लगा रहे हैं। मिलाद का कौन सा मुसलमान मुनकर हो सकता है? रसूलुल्लाह की पैदाइश का कोई मुसलमान मुनकर हो सकता है? हाँ, तुम्हारे ये फतवे भी अगर लगते हैं तो उनके ऊपर ही लगते हैं। गौर करना, जो रसूलुल्लाह को नूरुम मिन नूरिल्लाह समझते हैं,
کیونکہ اللہ کا نور کبھی پیدا نہیں ہوا. اللہ کا نور ابدی ہے، قدیمی ہے، اول ہے، اس کی کوئی پیدائش نہیں ہے. اور آپ نبی کو اسی نور کا حصہ جو لوگ مانتے ہیں، آپ میں سے بعض وہی میلاد کے منکر ہیں. ہم تو رسول اللہ کی یوم پیدائش پیر کے دن روزہ رکھنے کے قائل ہیں. ہم تو اس طرح میلاد منانے کے قائل ہیں جس طرح رسول اللہ نے منایا. میں پیر کو پیدا ہوا، میں پیر کو روزہ رکھتا ہوں. ہم اس طرح کے میلاد منانے کے قائل نہیں ہیں. اگر آپ ہمیں لاکھ مرتبہ یہ دعوت دیں کہ مسجدوں کو چھوڑ کر اللہ کے سجدوں کو اور رسول اللہ کی سنت کو چھوڑ کر باہر ڈھول کی تھاپ کے اوپر رقص کیا جائے، جلوس نکالے جائے بھنگڑے کے، جس نبی نے یہ کہا ہو عورت خوشبو لگا کے صرف اس نیت سے گھر سے باہر نکلے کہ لوگ اس کی طرف متوجہ ہو جائیں، فہی زانیہ، وہ ایسے ہی ہے جیسے وہ زانیہ ہے، اگرچہ اس کے اوپر حد نہیں لگے گی. آپ اسی عورت کو ڈیکوریشن پیس بنا کر، معاذ اللہ، اسی رسول عربی کے جلوس میں ماڈل بنا کر، حور آ گئی ہے. کیسے کیسے ڈرامے نہیں ہوئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عقائد کی اصلاح کے لیے بھی آئے تھے، اعمال کی اصلاح کے لیے بھی آئے تھے. عمر بن جموح نے اس کا عقیدہ آپ نے سنا ہوگا واقعہ، محمد معاذ خلاد نے کس طرح اپنے باپ کا عقیدہ درست کیا. باپ باروب تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عقائد کی اصلاح کے لیے بھی آئے تھے. لوگوں کی عبادت سے نکل کر اللہ کی عبادت کی طرف آ جاؤ. ان تینوں بھائیوں نے بھی پلان کیا، ہمارا باپ تو یہ بت کی پوجا نہیں چھوڑتا، کیا کیا جائے. بت کو اٹھایا، گندے کنویں میں گرائے، پھر اٹھایا، پھر گرائے. باپ جاتا کنویں سے نکالتا. 6 مرتبہ یہ واقعہ ہوا، 5-6 مرتبہ. 7ویں مرتبہ ایک مرا ہوا کتا بھی بت کے ساتھ گرا ہے. یہ عقائد کی اصلاح بھی ہوتی ہے. عمر بن جموح نے اس دن کتے کے ساتھ جب اپنے معبود کو دیکھا تو دل کے اوپر چوٹ پڑ گئی. کہا تو اپنے آپ کو اس گندے کچرے میں گرنے سے نہیں بچا سکتا تو عمر بن جموح کو کیسے بچائے گا. آپ کو کس نے مغالطہ ڈال دیا. جو خود بیمار ہونے والے، جو خود مریض، جو خود مر جانے والے، جو خود دنیا سے چلے جانے والے، کرونا کے واقعات بھول گئے ہو. یہ سارے جو آج آپ کو ناچ گانے اور بھنگڑوں کے اوپر مجبور کرتے ہیں نا، یہ اپنی خانقاہوں کو کنڈیاں لگا کے باندھ دیتے. باقی تھی تو اللہ کی قائم کردہ مسجدیں تھی. اور رسول اللہ عقائد کے ساتھ ساتھ اعمال کی اصلاح کرنے کے لیے بھی آئے تھے. مرثد بن ابی مرثد کا واقعہ بھول چکے ہو. یہ ہاں ہاں کی بات ہے کہ اعمال رسول اللہ نے بتائے کوئی نہیں، دین مکمل بتا کے گئے ہیں. کسی بندے کے ذہن میں اگر یہ مغالطہ ہے کہ رسول اللہ نیکیوں کا کوئی کام بتلائے بغیر دنیا سے چلے گئے ہیں، اللہ کی قسم وہ رسول اللہ پہ پورے کا پورا ایمان نہیں لایا. اس نے دین کو سمجھا نہیں. وہ معاذ اللہ رسول اللہ کے اوپر یہ الزام لگا رہا ہے رسول اللہ یا کوئی چیز چھپا کے چلے گئے یا علم میں تھی تو بتا کے نہیں گئے. یہ دونوں باتیں قرآن پاک کے خلاف ہیں. بلغ ما انزل الیک، اللہ کہہ رہا جو تیرے پر نازل ہوگا تیرے پہ بتانا فرض ہے. رسول اللہ نے اس فرض کو پورا کیا. اعمال کی اصلاح بھی کی ہے. مرشد اللہ کے رسول، میں آپ کے ہاتھ کے اوپر اسلام کو قبول کرنا چاہتا ہوں، لیکن میرے پاس کوئی ہنر نہیں ہے. میں زمانہ جاہلیت میں صرف چوری، ڈکیتی اور نقب زنی کیا کرتا تھا، اور اس کے علاوہ مجھے کچھ نہیں آتا. اسلام قبول کر لیا تو بھوکا مر جاؤں گا. رسول اللہ نے کہا تو اسلام قبول کر، تجھے نقب زنی کی ہم اجازت دیں گے. صحابہ پریشان ہو گئے. یہ رسول اللہ نے آج تک یہ کسی کو نہیں کہا کہ ہم تجھے اس چیز کی اجازت دیں گے. رسول اللہ نے صحابہ نے کہا تمہیں کیا سمجھا یہ ہمارے لیے نقب زنی کیا کرے گا؟ مکہ کے اندر جو قیدی، جو مظلوم مسلمان باقی بچ گئے ہیں، ان کی چھتوں کو پھاڑ کر ان کو آزاد کر کے لایا کرے گا. وہ گئے. لمبا چوڑا واقعہ مختصر کر کے آپ کے سامنے رکھ کے اپنی بات کو ختم کروں گا. جب مکہ پہنچے تو مکہ کی ایک عورت کے ساتھ زمانہ قبل الاسلام ان کے تعلقات تھے. اس عورت نے مرثد کی آواز کو، چاپ کو پہچان لیا اور برائی کی دعوت دی. مرثد نے کہا ٹھیک ہے، تو بڑی پیاری تھی مجھے، تو بڑی خوبصورت تھی، میں تیرے سے شادی بھی کرنا چاہتا تھا. اور یہی وہ مرثد ہے جن کے لیے قرآن پاک میں آیت بھی نازل ہوئی تھی، رسول اللہ سے اجازت لیتے رہے میں اس سے شادی کروں. اللہ نے کہا نہیں، زانیہ کا نکاح اگر ہوگا تو زانی سے ہوگا. یہ آیت مرثد بن ابی مرثد کے حق میں اتری تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو مومن مان لیا. الفاظ کیا تھے جس کی وجہ سے مانا؟
اور جو فضیلت ملی کس وجہ سے ملی؟ اعمال کی اصلاح سے. عورت نے برائی کی دعوت دیتے ہوئے ہاتھوں کو پھیلایا تو مرثد بن ابی مرثد کہنے لگے تو میری محبوب بھی ہے، تو مجھے پسند بھی ہے، میں تیرے سے شادی بھی کرنا چاہتا ہوں، لیکن ہاتھ ایک ایسی ہستی کے ہاتھ میں دے آئے کہ یہ ہاتھ آج کے بعد کسی غیر محرم کو چھو نہیں سکتے. میں نے اور آپ نے دین کو کیا سمجھا؟